औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पर नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर देकर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोहरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुम आमीन। तो जी कुछ लोगों ने तो ये जो है रजब की वालदा साहबा ने तो ईमान की वालदा साहबा की हकीकत बताई है कि असल में वो क्या करती थी, कि बेटी की किस तरह इधर आने देती थी और क्या होता था। तो ज़्यादा सारा मलबा गिर गया है ईमान लोगों पे और ऑन पे। तो क्योंकि हर बंदा अपनी मर्ज़ी वाला है, वो यहाँ आके प्रोडक्ट भी मतलब कहते हैं ना सेल कर सकता है, वो यहाँ आके टिकटॉक भी कर सकता है, सारा कुछ कर सकता है। लेकिन अगर ईमान और वो ऑन करते हैं तो वो फिर डिसार्ट होता है हमारा रजब, और वो हो गया रूपोश, वो छुप गया है। और कुछ लोग कह रहे हैं वो ईमान की वजह से डिसार्ट हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है। मतलब जो उनकी पूरी फैमिली पे वीडियोस बनी है, गाली गलौज सारा कुछ हुआ है, उस पर वो थोड़ा डिसार्ट नहीं हुआ। लेकिन बीवी की अगर वो अपने बच्चे के लिए या वैसे आई है तो उस वजह से वो थोड़ा डिसार्ट हो गया, उसको बेइज्जती अपनी महसूस हो रही है कि बीवी कशकोल लेके उसके सामने क्यों नहीं गई। तो दूसरा जी उनकी वालदा के बारे में जो बातें की गई हैं तो वो बिल्कुल मुझे तो खुद पसंद नहीं आई, कि जब आप बेटियों की शादी कर देते हैं फिर आप अल्लाह ताला के हवाले कर दिया करें और उनके ससुराल के, कि जब वो आ रही हैं तो अम्मा जान साथ ही आ रही हैं और आई हैं तो फिर उन्हें लेके एक कमरे में ही बैठ गई हैं, कोई उनके फैमिली में बैठना नहीं, कोई गपशप नहीं, ये कोई ऐसी बात तो नहीं। वो भी आगे से इंसान ही थे, वो कोई जिन्नात या कोई अजीब मखलूक तो नहीं थे कि ये जो ईमान की माँ ने इतने पहरे लगाए हैं। अगर तो बिल्कुल अगर इतने पहरे लगाने थे तो फिर शादी नहीं करनी चाहिए। हाँ जी, फिर अपने म्यार के लोगों के साथ करते। अब तो हमें इनमें और रजब भट्ट की फैमिली में कोई फ़र्क नहीं रह गया ना। वो भी सोशल मीडिया पे, ये भी सोशल मीडिया पे, वो भी टिकटॉक पे वही कुछ कर रहे हैं तो ये भी वही कुछ कर रहे थे। तो बस अब तो कोई फ़र्क नहीं रह गया। अगर पहले वाली बात होती कि वो सोशल मीडिया पे नहीं थे, डिसेंट लोग थे, पढ़े लिखे, उनका कोई शो भी इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं था, तो फिर तो था। लेकिन अब तो दोनों फैमिलियाँ इकट्ठी हो गई हैं, एक जैसी हो गई हैं। तो बात यह है कि उनका भी दिखाया जा रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं जी ये दोनों माँ नहीं बसने दे रही, और कुछ लोग कह रहे हैं जी ये जो रजब भट्ट गायब हुए हैं वो डिसार्ट हो गए हैं, परेशान हो गया कि ये उसकी बीवी ने और साले ने जो हरकतें की हैं, पतलू के साथ मिलके जो मतलब हाथ मिलाया या जो भी हुआ है इस वजह से। तो उधर से जी पतलू साहब माफ़िया मांग रहे हैं, उधर से ये हो रहा वो रहा। तो कुछ ज़्यादा लोग कह रहे हैं ये फेम के लिए किया जा रहा है, ये कुछ भी नहीं है, और एंड पे ये माफिया तलाफिया होनी है, सुलह सुलह ही होनी है, और इसके अलावा कुछ भी नहीं होना। क्योंकि पहले भी बता रहे हैं कि ये जो है रजब भट्ट, उनकी किसी और से बड़ी लड़ाई हुई थी और उन्होंने फायरिंग इसके घर पे कराई। तो बाद में जी इनकी हो गई सुलह, के उन्होंने कहा कि सुलह के अलावा कहते कि बिल्कुल ऐसी बात है। सोशल मीडिया पर जब भी होता है काम करता है तो कहते हैं ना समंदर में रह के तो मगर मच्छों से कहते हैं ना लड़ाइयाँ नहीं लड़ी जाती। अब हर बंदा भी रजब भट्ट अकेला बहुत बड़ा यूट्यूबर या टिकटॉकर नहीं है, इसके अलावा और बहुत बड़ी दुनिया है। तो इस वजह से फिर अगर हर लड़ाई के बाद सुलह होती है तो सुलह हो जानी चाहिए, नहीं तो वो दुश्मनियाँ जद्दी पुश्ती दुश्मनियाँ बन जाएंगी। अब अल्लाह ताला बेहतर जानता है जी ये लड़ाई कहाँ तक है, सिर्फ फेम की लड़ाई है कि ये उसका नाम क्या है कि वाकई हकीकतन लड़ाई है। और अगर मतलब कि रजब भट्ट हर बंदे को माफ़ करता तो बीवी और साले को क्यों नहीं माफ़ किया जा रहा। और ज़्यादा लोग ये कह रहे हैं कि जी मतलब कि उन्होंने बता दिया है कि ये खुद आना चाहे तो आ सकती है, कि यानी कि उसको बीवी और अपने बच्चे की बड़ी ज़रूरत है, उसके बाप को भी ज़रूरत है, रजब को भी ज़रूरत है। अगर ये आना चाहती है तो आ सकती है, क्योंकि उन्होंने अपने दोस्तों के ज़रिए से ये कह दिया। तो जी अब तो हमारे बड़े बड़े जो लोग इनके हक़ में वीडियो बना रहे थे उन्होंने भी इस चीज़ पर एतराज़ करना शुरू किया है। कि आज मैं एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम देख रही थी जिसमें उन्होंने कहा कि जब वॉइसें लीक हुई हैं तो रजब भट्ट ने ये शटअप कॉल क्यों नहीं दी कि आप कौन होते हो मेरे घर की वॉइसें लीक करने लगे वाले। तो उन्होंने कहा जी ये पता नहीं कैसे हुई। तो उन्होंने कहा फिर इनका कोई ना मोबाइल चोरी हुआ था, ना हैक हुआ था, ना किसी के हाथ में आया था। अगर आता तो एक दो वॉइसों के अलावा बड़ा कुछ उसमें उनके हाथ आता है। ये नहीं है कि मतलब कि वॉइसें लीक करवाई जाती और फिर उस पर खुश होकर बैठ जाना। और अब माँ बाप के लिए आ गया है ना जवाब देने के लिए। और उसके बाद
جب مطلب وہ جو ہے بٹ جی، کوئی بٹ جی کی شیرنی کے پتہ نہیں کون ہے، تو اس کو جب انہوں نے کہا کہ یہ شیرنی نہیں گدڑی ہے، تو جی فوراً سے انہوں نے پہلے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ میں اس پہ آ کے بات کروں گا کہ وہ شیرنی ہے، گدڑی نہیں ہے۔ تو اس بندے کو غیرت نہیں آئی؟ اپنی بیوی پہ بات ہو رہی ہے، اپنے بچے پہ بات ہو رہی ہے، ان کے خرچے بند ہو گئے ہیں، ضلالت ہو رہی ہے، تو اس پہ بات دینے کی بجائے اس کی بیوی کو نچایا جا رہا ہے، اس کی بیوی کو موٹے ناک والی کہتے ہیں، کوئی کچھ کہتا ہے کوئی کچھ کہتا ہے۔ وہاں اس بندے کو غیرت نہیں آئی؟ اور وہ بٹ جی کی شیرنی، اتنا منہ کو پیسہ لگا ہوا، اتنی بے شرمی، کیا لنگڑے لولے ہو؟ بے حیائی کا پیسہ کماتے ہو بیٹھ کے، عورتوں کو پنشمنٹ دیتے ہو، بے حیائی کی باتیں کرتے ہو، تو وہ بے شرم عورتیں، بے غیرت عورتیں جو آ کے گفٹنگ کرتی ہیں، تو ان کی عزت ہے، جس کے ساتھ نکاح کیا گیا، بڑی عزت کے ساتھ احترام کے ساتھ بیاہ کے لائے ہو، ایک بچے کی ماں بنی ہے، تو اس کی کوئی عزت نہیں ہے۔ کس سائڈ لے کے جا رہے ہو؟ پہلے لوگ کنجر محلے میں جاتے تھے، پتہ نہیں کیا کیا کچھ کرتے تھے، ان کی اپنی زندگی ہوتی تھی، لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، نہ لوگوں کو پتہ ہوتا کہ وہ کیا بے غیرتی کر رہے ہیں، کیا بے شرمی کر رہے ہیں۔ لیکن آج کل تو یہ آپ لوگوں نے سوشل میڈیا کے ذریعے گھر گھر یہ چیزیں پھیلا دی ہے۔ کہتے ہیں نا کہ گناہ کو اتنا مت کرو کہ گناہ اور ثواب میں فرق نہ پتہ چلے، اور جھوٹ کو اتنا مت پھیلاؤ کہ وہی بات ہے، جھوٹ اور سچ میں پتہ نہ چلے، فرق نہ رہ جائے، تمیز نہ رہ جائے۔ ان لوگوں نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے، انسانیت کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا پاکستان کا۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں پھر ہم پہ کوئی بات بھی نہ کرے، اور بیوی کی وجہ سے وہ ڈسہارٹ ہو گیا جی، پہنچ گیا، روح پوش ہو گیا، دوستوں نے آ کے رولا ڈال دیا جی، پتہ نہیں رجب بٹ کہاں چلے گئے، ہمارا فون نہیں سن رہے، ہمارا یہ نہیں کر رہے، ہمارا وہ نہیں کر دے۔ فیم، کچھ لوگ کہہ رہے جی بیوی نے فیم لے لیا، بیوی نے فیم لے لیا، تو کیا کوئی تکلیف ہے؟ بیوی نے اگر فیم لے لیا ہے، جس کے ساتھ نکاح ہوا ہے، شادی ہوئی ہے، سالہ جو ایک رشتہ دار ہے، دوست لے سکتے ہیں؟ کریں بات؟ بالکل ایسی بات ہے، دوست لے سکتے ہیں، ارد گرد کے ارے گہرے لے سکتے ہیں، بیوی نے لے لیا تو کیا ہے؟ یہاں پہ بیوی کو اپنے ساتھ پھر لے کے آتا، بیوی کو ذلیل کیا جا رہا ہے، بالکل اس کے نام کا لے رہے ہو، اس کے نام کا کھا رہے ہو، اس کے نام کا، یہ ان لوگوں کے ایمان ہے۔ رزق اللہ تعالیٰ کا ہے، صدقہ پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، کسی کی اوقات ہی نہیں ہے، اور اللہ کے حکم کے بغیر کوئی کسی کی ذات پہ خرچ کرے، کیا خرچ کرتے ہیں؟ 4 ہزار کا راشن دے رہے ہیں۔ اگر کوئی فدیہ کی بھی بات کرتا ہے نا، تو وہ وہی فدیہ دیتا ہے جو غریب کا ہے۔ تو کبھی مطلب کہاں تک ہے کہ جو یہ امیر ہے تو وہ کس طرح کا فطرہ نہ دے؟ آج کل جس طرح 300 روپیہ چل رہا ہے غریب کے لیے جو گندم کاٹا ہے، تو باقی جو امیر ہے ان کے لیے کشمش ہے، ان کے لیے چلغوزہ ہے، ان کے لیے کھجور ہے اچھی والی۔ تو کیا اس طرح ہے؟ اگر کوئی فدیہ دیتا ہے تو وہ بھی وہی 3-4 ہزار کا راشن غریب بندے کے منہ پہ مار دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس طرح دیتا؟ اللہ تعالیٰ تو بڑا بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ تو دے کے پچھتاتا بھی نہیں، اور کروڑوں اربوں پتی کیا کچھ انسان کو دیتا ہے جو ہماری اوقات نہیں ہے۔ تو بس یہ ہے کہ وہ بیوی ہے، اگر وہ آ گئی ہے تو وہ جی کوئی ہو سکتا ہے اس کی بیچارگی پہ لوگ آئے ہو ہیں کہ اتنا بڑا امیر ترین بندہ بیاہ کے لے گیا جو لوگوں کو خیرات بانٹتا پھر، اور بیوی اور بچے کے نصیب میں کچھ بھی نہیں ہے۔ تو کبھی آپ نے تصویر کا دوسرا رخ دیکھا ہے کبھی؟ تو ایسے آ کے ایک بندے کو وہ ٹارگٹ کیا جا رہا، ہر گھنٹے کے بعد ویڈیو آ رہی، 10 منٹ کے بعد ویڈیو آ رہی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اگلے چپ ہے، کیونکہ وہ مجھے لگتا ہے فیم کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا ہے، نہیں تو طلاق دے کے وہ مارتا، جنہوں نے دینی ہوتی ہے اگلے منٹ بھی نہیں لگاتے ہیں، وہ اتنا لمبا چوڑا کام بھی نہیں کرتے۔ تو باقی سارے گھروں کی غلطیاں زیادہ لوگوں نے بتا دیا، دوستوں نے بھی، کہ یہ مائیں نہیں بسنے دے رہی۔ اس کی ماں کو، رجب بٹ کی ماں کو تکلیف ہے کہ وہ کہتی کہ پورا کا پورا میرا بیٹا میرے ہاتھ میں ہو، وہ بیوی کے کمرے میں یا بچے کو بھی اٹھائے تو میرے سے پوچھ کے اٹھائے، اور جو ماں ہے وہ اس کی ماں اور اس پہ زیادہ قابض ہے، وہ بھی کہتی ہے کہ میاں کے پاس اس کو جانے کی کوئی ضرورت پر نہیں میرے ہے۔ سے پوچھ کے جائے، پتہ نہیں ان دونوں ماؤں نے بچہ کیسے پیدا ہونے لینے دیا ہے، ہاں جی، اور جتنا پتہ نہیں ان کا انہوں نے ہولڈ اپنی تھا۔ شادیاں کیسے نبھائی ہیں، کم سے کم ان کی بھی تو کچھ دیر تو چلی ہوگی نا، تو 3 بچے پیدا ہوئے ہیں نا، 3 یا 2 جتنے بھی ہیں، تو اس لیے بچوں کی شادیاں کر کے ان کو ان کی زندگی جینے دیتے ہیں، نہ کہ ان کی زندگیوں پہ اتنا بندہ قابض ہو کے بیٹھ جائے کہ بعد میں وہ بچے بعد میں اینڈ پہ جان چھڑا کے نکل جائیں۔ میں تو کہتی ہوں دونوں ان کو بھیجے، پھینکے ایک سائڈ پہ، اور اپنے بچے کی زندگی کو دیکھیں، اور چپ کر کے ایک الگ تھلگ اپنی دنیا بسائیں۔ ایسی بات ہے نا، بالکل۔ وہ کہے میں اپنی ماں کو نہیں چھوڑ سکتا، ماں کو ملتا رہوں گا، وہ کہے ایمان کہ میں اپنی ماں کو ملتی رہوں گی، لیکن ہم میاں بیوی اکٹھے رہیں گے اور اپنے بچے کو دیکھیں گے، آگے اس کی پرورش کریں گے، اس کو ایک اچھا انسان بنائیں گے۔ ایسی بات ہے نا؟ بالکل۔ تو پر یہ دونوں ہی نہیں کر سکتے، کیونکہ ان دونوں کو مائیں بہت زیادہ پیاری ہیں،
یہ دونوں نہیں چھوڑ سکتے ان کو اپنا بچہ نہیں پیارا؟ نہیں، ان کو بچہ نہیں پیارا، ان کو مائیں پیاری، اس کا بھی اس ایج میں بھی ماں کا پلو ایمان کا بھی بہت پیارا ہے اور رجب کا بھی بہت پیارا ہے، تو ان کو یہ نہیں پتا کہ ہمارے بچے کو وہ چھوٹا ہے، اس کو زیادہ پلو پیارا ہوگا باپ کا بھی اور ماں کا بھی۔ ہاں جی، ایسی بات ہے۔ تو بس ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔